इधर वाले दोस्त आप भी बैठे बैठेंगे तो तब कुछ बेहतर अंदाज से आपकी आदमी पेश हो सकेगी। तमाम दोस्त बैठ जाए, तमाम दोस्त बैठ जाए। ये पीछे जो दोस्त खड़े हैं आपके गुजार से तशरीफ रखें, ये साइडों पे देखें। अपना तफरी अगर आप करेंगे तो ये शफकत फरमाएं, शफकत फरमाएं। माशाल्लाह पढ़े लिखे लोग हैं, तमाम दोस्त तशरीफ रखें, हुजूर की बात सुने। अदब पहला करीना है मोहब्बत के, करीनों में बैठ जाए। अगर आप खड़े रहेंगे तो तमाम मामला रुक जाएंगे। बड़ी मेहरबानी, बैठ जाए, बैठ जाए सारे प्यारे भाई। आपके साथ क्या मसला, बैठ जाए, बैठ जाए, बैठे। देखिए आपकी बैक साइड पे लेडीज है, आप इस पार्टनरशिप के ऊपर जोर डाल रहे हैं, वहां पे वो डिस्टर्ब होगी। बैठ जाए, मेहरबानी करें, बैठ जाए, बैठ जाए, बैठ जाए, बैठ जाए। इधर वाले दोस्त आप ही बैठ जाए, स्टेज वाले आप ही बैठ जाए, नहीं आप बैठ जाए, बैठ जाए सारे दोस्त। मैं पहले जिक्र कर रहा था हुजूर कलंदर दौरा मखदीमी हुसैन पाशा सरकार आप फैज के हवाले से, और वो मैसेज मैं दोबारा मैंने उसे शेर पढ़ा कि आप उसी पे थे। लेकिन आप भाई ये तो शेर सानू याद दसिया जब मैं तू इना लोगों ने हुजूर हक हकीम सरकार की तरफ सीधा हाथ उठाओ, तो सीधा हाथ उठाओ और बोलो इना लोगों ने सानू यार हाथ उठा के बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दोनों हाथ उठा के बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। टूटते हुए दिल बिचे
ने किसे का न तोड़ी दे लंगर सोने आया, किसे का न तोड़ी दे लंगर सोने आया। इतना करो सच्ची आ गए हाथ उठा के, हाथ उठा के। किसे का न तोड़ी दे लंगर सोने आया, किसे का न तोड़ी दे लंगर सोने आया। अल्लाह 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 करो सोने दीदार करवा दे भक्त है वो पाप
اور بولو سر کس لیے مجھے
امامت اسے نبیوں کی ملی ہے. میں نے اب بولنے نہیں جب تک سب ہاتھ کھڑے کریں گے, کرسیوں والے بھی, اسٹیج والے بھی. اسرا میں امامت اسے نبیوں کی ملی ہے, کوئی اور نہیں ہے. اٹھاؤ دونوں ہاتھ اور بولو سونا من مونا سبحان اللہ.
جو بھی سزائے دیتا ہوں گلی گلی میں علی کو سزائے دیتا ہوں. جو جو مولا علی کا ملنگ بیٹھا دونوں ہاتھ اور بلند کر کے وہاں پہ کہتے سبحان اللہ. خدا فقیر کو جو بھی سزائے دیتا ہوں گلی گلی میں علی کی سزائے دیتا ہوں. ارے ذکر علی سے جب جب خوشی ملی مجھ کو میں اپنی ماں کو ہزارہ دعائیں دیتا ہوں. ذکر علی سے جب جب خوشی ملی مجھ کو میں اپنی ماں کو ہزاروں دعائیں دیتا ہوں. امیری امیری نہیں کرتے قبلہ پیر صاحب. آج دربار علی کرونا شریف ہو یا دربار آسمانہ علی کرونا سیدہ شریف تھک کے مارتا سمندر. بات کیا ہے کہ امیری امیری نہیں کرتے اسی کوئی گھٹیا فقیری نہیں کرتے اسی گوشت سے بننے والے ہیں کسی غیر کی چمچا گیری نہیں کرتے. امیری امیری نہیں کرتے امیری امیری نہیں کرتے اسی کوئی گھٹیا فقیری نہیں کرتے اسی گوشت سے بننے والے ہیں کسی غیر کی چمچا گیری کسی غیر کی چمچا گیری. اب نارا ہوگا تیرا نصیب میرا نصیب اور پیر صاحب کے جانے ساتھ کچھ سمے ان کا نعرہ ہوگا حق خطیب حق خطیب. تیرا نصیب میرا نصیب تیرا نصیب میرا نصیب تیرا نصیب میرا نصیب جیوے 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 پھول ہوتا ہے اور وہ چمکدار ستارہ بن جاتا ہے. پڑھنے کا ڈھنگ نہیں ہوتا لیکن جب اللہ کی بلی کی نگاہ کے اندر آ جاتا ہے پھر دنیا اس کو سوچنے کے لیے بےتاب ہوتی ہے. ناز ماں کی گود کی تربیت ہے. ماں جب ڈولی دیتی ہے حضور کا سرفراز ہوتا ہے لیکن جب وہ شرے کامل اور مرد کلندر کی بارگاہ میں پہنچ جاتا ہے تو پھر اس کے اوپر جو نکھار آتا ہے اس کی ایک خوبصورت مثال دوں گا. جناب صاحبزادہ محمد ممان کا آدمی تشریف لائے اور اس کی بارگاہ میں نظر آئے کیدر پیش کریں نعرہ تقدیر نعرہ انسان اسی پڑھتے ہیں نجیب اللہ کا سر غلام من ایک میرے دل میں جان دے پڑھی صلی اللہ علیہ کا یا ہے یا رسول اللہ وسلم اللہ
ਤੋਂ ਅੱਛੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸ਼੍ਰੀ ਪਰਮਾਨ ਆਪ ਦੀ ਦੁਆ ਦਾ ਸਾਰਾ ਲੈ ਕੇ ਮਾਤਾ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਪਹਿਲੇ ਜਨਮ ਮੈਂ
एक बात सुनो सर सुनो सर सुनो दे बात ये सल्लल्लाहु अलैहि
سمجھو گے اس کے ذہن کا مالک خوش ہے۔
جو جو حسینی بیٹھا نا دونوں ہاتھوں کو نظر کے موقع سے کہتے سبحان اللہ. میرا خیال ہے کہ میں نے اس کلام کو اتنا پڑھ دیا کہ بچے بچے کو یاد ہے. اب بھی آپ نے سوچ کے کہنا سبحان اللہ تو پھر اللہ ہی حافظ. ذرا موقع سے کہتے سبحان اللہ. یہ بات اس قدر حسین جو کہہ کے موئن ہوتی. دین کی بنا حسین ہے ایسا بادشاہ جن جن کا بادشاہ حسین ہے. ذرا دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے ایسا بادشاہ ایسا بادشاہ ایسا بادشاہ کلندر کا دامن پکڑ کے دعا کرتا ہوں مولا جس کا ہاتھ مولا حسین کے نام پہ بلند ہوا جس کی آوازوں کا نظرانہ مولا حسین کی آواز مولا حسین کے نام پہ بلند ہوئی. مولا غیر کی ٹھوکر سے بچانا فقط اپنے در کا مولا جگتا ایسا بادشاہ ایسا بادشاہ ایسا بادشاہ. سنیے سراج نے سے یہ کہا بتا کہ کیا حسین ہے حسین ہے جگہ جگہ حسین ہے. ارے کوئی چنے رسول کا حسین ایک پھول ہے باپ ہے پھول گلاب اور باپ پھول ہے تم اسی کی چھوڑ ہے درد سے بھی گھر ہے دل سے آج مچلا حسین کا خیال ہے اسی لیے تو قوم پر سوال ہی سوال ہے. حسین پاک باز ہے خدا کا اس کا ناز ہے محبت ہے حسین کو نماز ہی نماز ہے حسین نور عین ہے حسین دل کا چین ہے حسین پر میں کیا دیکھوں حسین دونوں ہاتھوں کو سینے کو چیز گئے اس کی صدا ہوگی حسین ہے حسین دل کا چین ہے حسین پر میں کیا دکھاؤں پوری دنیا میں اپنے خوبصورت بارگاہ میں مدرسہ ایک بڑی شخصیت ہماری محافل کی رونق و زینت کراچی سے ہمارے موجود مہمان سارا خان جناب حافظ غلام مصطفیٰ قادری سے شیشہ ہے ارجو کی بار کا نعرہ لگا دیجیے پیش کے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر مرشد دا دیدار میں باہو سر اللہ کا کروڑا حجہ جی ٹھیک ہے چھوڑ دے چیک کرے بات کریں آپ غلام کا ذوق خراب کر دیں مرشد دا دیدار میں باہو سر اللہ کا کروڑا حجہ مرشد کا دیدار کرے اور پھر اللہ کی باقی بیان کرے نعرہ تکبیر تو یہاں جا کے سینے نظر لگا کے نعرہ رسال ہے نعرہ رسال ہے نعرہ رسال ہے دعا کر رہا مولا جی دی آواز سب تو بلند جیتے ہاتھ سب تو اونچے محفل جو جائے گھر ہاتھ کو بند کرے نہیں دس دس سوٹا کھا کے جائے جائے نعرہ رسال ہے نعرہ رسال ہے نعرہ رسال ہے میرا خدا جس کو نے کمال دیتا ہے اسے بدون کی چوکٹ پہ ڈھال دیتا ہے ہر ایک بار کہنا ہو کسی کو شاہ علی کہہ دو شیخ محمد کے شجرے کھلا دیتا ہے نعرہ حیدری اپنے علاقے کے اندر شاہ علی کا جلسہ نہیں کر دوں گا. علی ہمارے ہیں یہ آستانہ ہے بلاونا شریف اور یہاں سے درس یہ ملتا ہے کہ جب کوئی بات نہ بنے مولا علی کا وسیلہ دے دو.
اب جو جو مولا علی کا ملنگ ہے سینے کو چیر کے دونوں ہاتھ بند بند کر کے نارا ہے حیدری نور کا پتا نور کا بوٹا بوٹا
نور کا دے تجھ سے جس رشتے کو رشتہ دے وہ رشتہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ تو غیر نور تیرا سب گھرانا نور کا جسے اللہ نے ہاتھ دیا وسیلہ ہاتھ اٹھانے پڑے صلی اللہ علیہ گیا رسول یا دنیا یہ دیکھے ہاں جب شور شرابا ہو رہا تھا تو وہ سب ایک دوسرے کو بول رہے تھے اور اب جب نان کی باری آ رہی ہے تو نان خان کو بولنا بھائی پڑھ لو نا نہیں نہیں ایسے نہیں اب آپ نے دنیا کو کیا دکھانا ہے یہ تو اب آپ ہی بتائیں گے ہاتھ اٹھاؤ آوازیں اٹھاؤ جس کو اللہ نے جیسا ذوق دیا ہے حضور کے نام میں کرتا ہے ٹھیک ہے نا اب دونوں ہاتھوں میں یوں لے رہا تھا یا رسول اللہ یا رسول اللہ حبیب سید یا رسول اللہ حبیب
पर सीना ठोक कर बोलता है अब अहले बैत का जिक्र हो रहा है। देखते हैं कितने सुनियों की आवाज आती है। देने वाला ना सच्चा
میں کیا گاؤں گا یہ قسم میں علی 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 مہتاب کا عالم کیا ہوگا بولو محمد ایک ستارہ باقی ہے
پورا آسمان خالی ہے، ایک ستارہ باقی ہے، وہ صبح بھی ہو رہی ہے، ہونے والی ہے۔ امام کے دل نے کہا پوری رات تارے ستارے آتے رہے، دربار مصطفیٰ سے بھیک لے گئے، یہ ایک باقی ہے انتظار میں کہ بھیک ملے اور میں بھی جاؤں۔ امام نے اس ستارے کو دیکھ کر لکھا پٹتا لینے نور کا آیا آیا گارا نور کا Ah, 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 ah.
اس سے کم کم دم کا دعا کا سلسلہ شروع ہو. ایمن اور بیٹا اپنی ڈیوٹی کریں گے. ہمارا ایک اسٹیج کا پیار ہوتا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اگلا پیر صاحب کو محبتوں سے کچھ اس طریقے سے الوداع کریں. اگلا پیر صاحب جب نگاہ پڑے تو ان کو یاد آئے. نعمان بیٹا وہ میں جناب محترم محمد عرفان ملک صاحب آپ سے درخواست گزار ہوں. عمران بھائی اور راجا احسان الحق صاحب حضور قبلہ پیر صاحب یہ میرے بھائیوں کی محبت ہے. یہ ایک تحفہ ہے. راستہ چھوڑ دیں راستہ چھوڑ جائیں. یہ ایک تحفہ ہے کیونکہ جب دربار شریف پہ لگے گا تو یہ ان حضور کے عرفان بھائی آپ کو جاتے ہیں قبلہ پیر صاحب کو یہ تحفہ. اللہ اکبر نعرہ تکبیر. بیٹھے نا بیٹھے آپ اس تحفے کی زیارت کریں. بیٹھے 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 آپ اس تحفے کی زیارت کریں. بیٹھے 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 ماشاء اللہ. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ. آگے میرے جناب عمران ملک صاحب جناب راجا جناب صاحب عمران بھائی قبلہ پیر صاحب کو یہ محبت والا تحفہ جو کہ آپ کو یاد دلائے گا کہ آپ نے حضور کے غلاموں کی محفل میں اپنی محبتیں پیش کی. اللہ آپ کا سایہ ہمارے سر پر قائم و دائم رکھے. بہت شکریہ عرفان بھائی بہت شکریہ چار بھائی بہت شکریہ. اللہ مارا مولانا جازی دارو سر تمام یہ باپ بیٹھ جائے. دعا اور رب کا سلسلہ شروع کر تمام یہ باپ بیٹھ جائے بیٹھ جائے. تمام دوست بیٹھ جائے اس بیٹھ جائے. جلدی جلدی بیٹھ جائے جلدی جلدی بیٹھ جائے. السلام و السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابہ یا سیدی یا حبیب اللہ. اے جتنے بھی سنگی اسٹیج آ رہے ہیں جڑے اسٹیج تے کھڑے ہو ایک باری اے پیچھے ویکھو اے بھی تواڈے جے عاشق انہاں دے کوئی فرق نہیں جڑے اے پیچھے بیٹھے ہوئے نے. مہربانی کرو دیکھو وہ بھی تو عاشق بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں کا دونوں پیار کوئی نہیں سینل پیار کوئی نہیں. کتنی محبت نال اللہ دے ولی دی زیارت بھی کر رہے ہیں تے ذکر حسین تے ذکر مصطفیٰ بھی سن رہے ہیں. تو تسی کم از کم یار سکون نال ذکر رسول تے ذکر حسین تے سن پے جاؤ. دیکھو یقین کا تماشا دیکھتے اے جڑے سنگی نے سرکار کا خصوصی نگاہ کرو آنکھ وادے تیرے جوبن کا تماشا دیکھے دیدے کور کو کیا نظر آئے اور کیا دیکھے. عقل والوں کے نصیبوں میں کہاں ذوق جنون عشق والے ہیں جو ہر چیز لٹا دیتے ہیں. ارے ہم تو بس ان کی درد و آلام کے مارے ہوئے کیا دیتے ہیں. درد و آلام کے مارے ہوئے درد و آلام کے مارے ہوئے درد و آلام کے مارے ہوئے کیا دیتے ہیں. ارے ہم تو بس ان کی نگاہوں کو دعا دیتے ہیں. یقین یعنی طبیعت خوش ہو گئی. میں بادشاہ سرکار کی طرف سے محفل سجانے والوں کو محفل میں آنے والوں کو قبلہ بادشاہ سرکار کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. انتہائی خوبصورت محفل سجائی ہے عمران بھائی آپ کے دور کا باپ نے اور عالیہ نے اس خداقہ کے غیور مسلمانوں نے بھائیوں نے اور غلاموں نے اور اللہ والوں سے پیار کرنے والوں نے. اور آج چونکہ دو محرم ہیں
بادشاہ سرکار تشریف فرما ہے تو حسین نے درس ہی صبر کا دیا ہے، ہاں حسین نے درس صبر کا دیا. جس وقت ابھی آپ لوگوں کی دعا ہونے والی ہے، دم ہونے والا ہے، اور دم کے بعد انشاءاللہ بادشاہ سرکار آپ لوگوں سے اجازت لیں گے. میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ جب بادشاہ لکھ لیں گے تو جو بڑے لوگ ہوتے ہیں، پیار والے ہوتے ہیں، محبت والے ہوتے ہیں، اور میں بادشاہ کی موجودگی میں بات کر رہا ہوں، نماز کے لیے بھی بھاگنا منع ہے. جماعت کھڑی ہو تو فرمایا بھاگ کے نہ جاؤ، جماعت چلی جائے تو واپس آ سکتی ہے، ایک بار شخصیت چلی گئی تو واپس نہیں آتی. یہ جماعت کے لیے حکم ہے، نماز کھڑی ہے، بندہ کہتا ہے رکوع چلا جائے گا، رکعت چلی جائے گی، سجدہ چلا جائے گا، لیکن آپ کسی آپ کے مفتی سے پوچھنا کہ نماز کھڑی ہو تو بھاگنا چاہیے، لیکن نہیں آرام سے چلو. کیوں کہ نماز ایک رکعت چلی گئی تو واپس لٹا سکو گے، لیکن بھاگنے سے تمہاری شخصیت میں فرق آ گیا تو پھر واپس نہیں آ سکتی. مجھے یقین ہے راولپنڈی تو محبت والوں کا دل ہے، شہر ہے. انشاءاللہ بادشاہ جب نکلیں گے نا تو اتنے پیار سے نکلیں گے جیسے مکھن سے باہر کو نکالا جا رہا ہے. انشاءاللہ حسین پاک صبر کا درس دیا. بادشاہ سرکار 20 سال 20 سال بداوڑا شریف اور استانہ علی اکبر سیدہ میں کھڑے ہو کر، یہ سارے دوست جانتے ہیں، کمرے میں نہیں اس گلی میں کھڑے ہو کر، دھوپ اور سردی میں ہواؤں میں کھڑے ہو کر مریضوں سے اتنا پیار کیا، کہا کہ حسین نے صبر کا درس دیا ہے اور حسین والے بھی صبر کا درس دیتے ہیں، حسین نے وفا کا درس دیا، حسین والے وفا کا درس دیتے ہیں، حسین نے پیار کا درس دیا، حسین والے پیار کا درس دیتے ہیں، حسین نے محبت کا درس دیا. اور اقبال نے یہاں کیا خوب کہا کہ محبت تو دل نشینی مانگتی ہے لکتا چینی نہیں، محبت تو دل نشینی مانگتی ہے لکتا چینی نہیں، محبت تو حضوری چاہتی ہے دوری نہیں. دوستان نے کہا بھی جب امام پاک مدینے سے نکلنے لگے نا تو مدینے کے لوگوں نے بھی کہا تھا حسین پاک کہاں جا رہے ہو، یہ علی اکبر، یہ عباس، یہ شبیر کٹ جائیں گے، سر میلے کی نوک میں چڑھ جائے گا. حسین نے کہا اس بات سے مجھے کیوں ڈراتے ہو، یہ باتیں تو نانا مجھے اپنی گود میں بٹھا کے بتا کے چلے گئے. لوگ کہتے ہیں کہ دھوکے سے بنایا گیا تھا، نہیں، میرے حضور نے شہادت کی خبر پہلے سنا دی تھی، کہاں ہونا ہے، کب ہونا ہے، کس جگہ پہ ہونا ہے، یہ دھوکا نہیں تھا، یہ رضا خدا بھی تھی اور رضا مصطفیٰ بھی تھی. اور حسین کا دل بھی کہتا تھا کہ میں اللہ کے نام پہ کٹ گیا ہوں. جب حسین سے یہ بات کہی گی، آج الحمدللہ پوری دنیا کے اندر آپ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے، چاہے وہ یہودی، عیسائی، ہندو، سکھ، بڑا دل لگایا، لیکن ہم خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے کہا نادانو میرے نام کے ساتھ حسین ہے، نہیں سب میرے نام کے ساتھ حسین ہے، اور جس کی نسبت حسین سے ہو جائے وہ کسی فاسق اور فاجر کے آگے سر جھکاتا نہیں، سر کٹاتا ہے. یہ حسینیوں کی عادت ہے، جب بھی ایسا وقت آیا نا تو حسینی کھڑا ہوا ہے، اس نے سر بچایا نہیں. غازی الدین کو دیکھو، سر بچایا، بولو سر بچایا نہیں، کہا میں نے نہیں مارا، کہا نہیں سولی کے پھندے پہ چڑھ کر بھی کہوں گا اسے نہیں مارا ہے، اس لیے کہ محمد کو دیکھ کر آیا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. غازی مکتاب حسین قادری کا آخری خط، میں بڑی مزے کی بات بتا رہا ہوں، اگر کسی نے آپ کو نہیں بتائی ہوگی، اور پوری ذمہ داری کے ساتھ بادشاہ سرکار استانہ علی اکبر سینہ میں بیٹھے ہیں، آپ کے بھائی 10 سے زیادہ لوگ، علماء کرام، معذر لوگ بادشاہ سرکار کے پاس گئے. کہا بادشاہ سرکار جو حسینی ہے وہ سر دیتا ہے، چکاتا نہیں. نوجوانوں سر دیتا ہے، چکاتا. کہا حضور، غازی صاحب نے سلام پہ عرض کیا ہے، سلام قبول کریں.
دعا کی درخواست کی ہے. آپ یہ کہا ہے کہ اپنی پسند کا تحفہ مجھے بھیجے, اپنی میں بندہ میں نے بھی اللہ کو جان دینی ہے کہ اپنی پسند کا تحفہ بھیجے. بادشاہ سرکار کے پاس مدینہ شریف کی کھجوریں, مدینہ شریف کی کھجوریں, آج ایڈیس ٹائم سے نکلا ہوا پانی آبے زمزم کا, بادشاہ سرکار کی گدی کے ساتھ بادشاہ کے مرید ہیں, کشمیر کے جج ہیں, انہوں نے لایا تھا ان کے لیے, ان کے پاس تھا. بادشاہ نے اسے اٹھایا اور اٹھا کر کہا یہ مدینے والے کا تحفہ مدینے کے عاشق کو دے دینا. اب دیکھیے کتنی لطف کی بات ہے کہ وہ پانی کس کی ایڑی سے نکلا جو قربان ہونے کے لیے اپنی گردن پیش کر دی تھی, کھجور مدینے والے کی اور قربانی مکے والے کا. اللہ کے نبی کے ہاتھ سے کیا وہی کھجوریں حاجی صاحب نے خود بھی کھائی ہے اور وہی پانی پی کر روزہ بھی رکھا ہے اور دوستوں میں تقسیم کی ہے اور بتا دیا لوگوں جو سر دینے کی نیت رکھتے ہیں وہ سر بچاتے نہیں ہیں, وہ سر کٹاتے ہیں. میں آپ کو کے بات یہ شعر جو حسین پاک نے کہا تھا تو سرکار جی نے یورپ کی گلیوں میں خدا گواہ کہ یورپ کے حالوں کے تالے لگ گئے تھے جب علماء نے رسولوں کے قافلے نکلے اور یورپ کے اندر کہتے ہیں کہ وہاں گاڑی اگر ادھر ادھر ہو جائے تو اس کا چلان ہو جائے, جرمانہ ہو جائے, سکر فری ہو گئے تھے, کوئی چلان نہیں تھا اور ہاتھ جوڑ کے سرکار سے کہا سرکار خدا کے لیے آپ ہاتھ اٹھائیں دعا کریں, ورنہ یہ مخلوق ہمارے بس کی بات نہیں ہے کہ حال کے اندر یہ بارش سے روک سکے. پوری دنیا نے اے آر وائی کیو ٹی وی پہ دیکھا تھا اور بادشاہ سرکار نے اعلان کیا تھا کہ جو حضور سے پیار کرتا ہے جہاں کھڑا ہے بیٹھا ہے گھر میں ہے گاڑی میں ہے سڑک میں ہے وہیں رک جائے اور مصطفیٰ پہ درود و سلام پڑھے. تو حسین پاک نے کہا تھا, مدینے والوں نے کہا راولپنڈی والوں آپ چونکہ نہ جان دینے سے اور سال دینے سے آپ ڈرتے تو ہے نہیں, ہاں تو بادشاہ سرکار نے تو الحمدللہ بڑے بڑے ان لوگوں سے ٹکر لی ہے. یہ ایسے نہیں کہا تھا کہ وہ کیا آنکھ ملائے گا, آنکھ ملا سکتا ہی کوئی نہیں ہے نا, ہاں یہ بڑے کڑ چاہیے, ہاں بولو اے جگرا چاہیے یار بندے نے بس کی گل نہیں, اے جنا وکیلا دا کوٹ لا کے وکیل نہیں بن سکتا, تنا جج دی کرسی تے بیٹھ کے جج بن سکتے, تنا وزیر اعظم دی کرسی تے بیٹھ کے وزیر اعظم بن سکتے. اے یاد رکھیو اے دستار تے بن سکتے, جبا بندہ لا سکنا ہے ہاں لیکن دستار بننے نہ بندہ مفتی نہیں بن سکتا جدو تک پڑھے گا. میں آخر دستار سے جگا یہ کوئی پیر ہونے کی دلیل نہیں ہے, یہ دلیل تے ہے کہ نیزے کی نوک تے چڑھ کے جیسے حسین قرآن پڑھیا اسی طرح دنیا دے سامنے دس کے میں کہ ہاں اللہ دے بندیاں دی کرامت اج بھی ہے تے کب بے شک اللہ دے بندیاں دی کرامت ہوئی ہے, ہاں پڑھنے بھی جبا لائی کے نا دستان کا نہیں کرنی وہ مفتیاں سے بولو, وہ پہلے مفتی تھے زمانے میں مسائل کو بتانے والے, آج کل مفتی ہیں مفت کا کھانے والے, دستارہ نہ گل نہیں بننی, میں کہے یارہ نہ گل بننی ہے, یہ گل کچھ نہیں صدیق کو لو کچھ, عمر کو لو, عثمان علی کو لو کچھ, چلا تا زبیر کو لو کچھ, تا بلال کو لو کچھ, جس دے زخم تے وجود لو کسیدیا جا رہا سی کسی پوچھیا یہ بلال کتنی تسکین ہے یا رسول اللہ آپ کے نام سے, کتنی تسکین ہے یا رسول اللہ آپ کے نام سے, نیند تو آ جاتی ہے کانٹوں پہ بھی آرام کے ساتھ. حسین پاک نے جب مدینے سے نکلنے لگے
سکے. لوگوں نے کہا حسین کیا ہو جاتے ہو, تو حسین نے جو دعا کی بوس لیا اور دم کروائے, دعا کروائے, انشاءاللہ مدینہ کی حاضری آپ کے مقدر میدان میں لکھ دیے گا, کوئی بھی انشاءاللہ خالی نہیں جائے گا. تو حسین پاک جب لکھنے لگے نا تو مدینے والوں نے کہا حسین کہاں جا رہا ہے, تو حسین نے یہ دعا کی سامنے روزہ رسول, توجہ کرو اور گلی آ گیا سامنے روزہ گنبد خضرا, ادھر حسین پاک نے ایک پاسے توجہ چاہوں گا, ایک پاسے شبیر ہے دوسرے پاسے یسپر ہے, پیچھے عباس تماسوم علیہ السلام کا کھڑا چکی ہویا, سیدنا امام حسین دعا کی تھی, امام حسین فرمانے نے تیرے دین کی خیر ہو یا الہی, سامنے گنبد خضرا ہے نانے دے روزے ول مڑ کے امام حسین فرماندے نے تیرے دین کی, مدینے دے بزرگ حسین پاک دے قدماں تے ہاتھ رکھ کے کہن کے حسین سب کچھ لٹ جائے گا, بچے پرواہ ہو جان گے, علی اکبر دی لاش دے ٹکڑے ہو جان گے, پانی بند ہو جائے گا. حسین پاک فرماندے نے لوگوں ول کی دے گردن وا والے ہو تیرے دین کی سارے حسین پاک بولے میرے دلوں پہ چڑھ کے, جیو تو ایسے جیو, جیو تو ایسے جیو کہ دنیا تیرا احترام کرے, اٹوا چھانے تو لوگوں نے چھڑا سکھایا, لوگوں نے پیری دا ڈھنگ دسیا, فرمایا کہ نہ قبریاں وچ وڑ کے پیری نہ کرو, ذرا میدان وچ آ کے رسول اللہ دا عقیدہ درست کرو تے پیر بن جاؤ گے. جیو تو ایسے جیو کہ دنیا تیرا احترام کرے. غازی صاحب دا جنازہ میں سنیا 60 لاکھ بندے پڑھیا, میں آواز دی غازی صاحب کیڑا کمال ہے, تسی بھی پنڈی رہے ہو, اسی بھی پنڈی رہے ہاں, پنڈی میں بڑے بڑے جنازے ہیں, 60 بندہ بھی موجود نہیں ہویا, یہ کمال کیڑی ہے. اللہ دی قسم ہے غازی ممتاز صاحب قادری دے میدان دے اندروں آواز آندی ہے, کہنے لگے جڑے عزت رسول تے مرتے نا وہ اللہ دی قسم بڑی عزت والے, سارے سنگی سڑنے رہے نے, اے جی تسی مزاراں تے پھول کیوں چڑھانے ہو, چادر کیوں چاڑنے ہو, میں آخا کوڑے سڑیا نہ گھر, اسی زندے ہوا ہاں تے پھلاں دیاں پتیاں نے شاور کرتے رہے, اے زمین دے پتر ہوں تے پھر بھی پھلاں دیاں پتیاں, اے عاشق زمین دے تھلے ڈر جاؤں تے پھر بھی پھلاں دیاں پتیاں, تو ساری زندگی سڑنا ہی رہو, اس واسطے آگے دیکھو پھل نہیں جانے, اے پھل تے عاشق سے ڈوبتے ہیں. جیو تو ایسے جیو کہ دنیا تیرا احترام کرے, مرو تو ایسے مرو اور ابل پلی والو, مرو تو ایسے مرو کہ دشمن بھی تجھے, دشمن بھی تجھے سلام
کرے اللہ تبارک و تعالی آپ کی محبت آپ کی عقیدت یقین جانے کے اللہ کا ولی خوش ہے میرا ایمان ہے رسول اللہ بھی خوش ہے جس طرح رسول اللہ خوش ہو جائیں تو اس طرح میرا رب بھی خوش ہے بہت خوبصورت محفل ہے جتنی تعریف کی دی جائے استاد جی جتنی بھی تعریف کی دی جائے اتنی کم ہے یہ عشاء کو لے کے صبح تک یہ ہر جنے دے مست گالی نو بیٹھا ہے یہ وہی بے دانے جڑے بابا دے خزرا دے درد لے کے بیٹھے ہیں سبحان اللہ انہاں دیاں قربان ہو جاندیاں نے بادشاہ سرکار کولے بندہ پوچھن لگا داڑھی بھی نال نال کھول کے سر بھی کھول اخر 20 سال ہو گئے تسی جاگ لے کیوں انہاں کہا تسی سونے والے کہوں میں کیویں سہ سکنا نبی دے پتی کو کینسر دا مارے ہویا کوئی جگر دا مارے ہویا ہاں کسی دے گردے ختم نہیں وہ آوازاں پہ دیتے نے کوئی ہے کہ جڑا ساڈی بھی مدد کرے کوئی ہے کہ جڑا ساڈے نال بھی پیار دے گلاں کرے بادشاہ کہنے میں نیند ہی نہیں آتی اس واسطے کا اکھاں بند کریے تے سامنے گنبد خضرا اکھاں کھولا تے نبی دی امت ہوندی ہے اللہ تعالی کا دان میری اور اپ کی حضرت کی قبول فرما میں سارا سچیا کے دعا کر سلام گزارش کر سکے دعا کرو اللہ تعالی بادشاہ سرکار کا سایہ عالم اسلام سے قائم فرما الحمدللہ بادشاہ سرکار یاد رکھیو دم بھی کرتے ہیں جسمی بیماریاں کا بھی علاج کرتے ہیں روح کا بھی علاج کرتے ہیں عقیدے کا بھی علاج کرتے ہیں الحمدللہ میں آپ سے کیا کہوں رائے گنج تو جو 5 گڈیاں آئی ہیں بادشاہ سرکار کو مرید بھی ہوئے تو نال دم بھی کروائے ہیں سبحان اللہ کہیں میں تک مرزائی کرتے ہیں میں تو نام کرا کہ علاقہ شریف کے اندر نوجوان خوبصورت جوان بادشاہ سرکار اس طرح ملنے ملنے ان کے ہاتھ میں لایا تو بادشاہ سرکار نے دیکھ کے کہنے لگے کہ بڑا سونا جوان ہے تو کیوں جنت وچ جاتا ہے پریشان ہو جب میں دم کروانا واسطے موٹی آزاد کشمیر کہنے لگا نہیں تو فرمایا ضرور میرے بھی کی غلطی ہے تو کہنے لگا میں ہاتھ میں لایا تو تیرے وچوں نبی دی بے ادبی دی بدبو پہ یا نہیں سی میں کہا چہرہ سونے تے ایمان بھی سونا ہو جائے خدا دی قسم قدماں تے ٹھک کے پڑیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ میں میرے پاس کوئی خاص جملے نہیں میں سب سارے سنگ کی مبارکباد دے دیتا اللہ سلامت رکھے عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں بعد مرنے کی لحد میں بھی اجالا ہوگا بادشاہ سرکار اس کی بھی دعا کرنی کہ بادشاہ سرکار انشاءاللہ 2 تاریخ یورپ کے دورے تے جا رہے ہیں 3 محفلہ نے ہاں لوگ اتھے منا دے نے بادشاہ کیا اسی اتھے بھی جا کے ہاں حسین دا ذکر عام کرانے کے پتہ چل جاوے کہ حسین جڑے ہیں وہ مڈ مار کے مٹیا نہیں حسین ہر گلی گلی وچ زندہ ہے ہاں بادشاہ سرکار دوستان کرامی اب آپ کو دم ہوگا دم کے بعد سلام ہوگا اور سلام کے بعد دعا ہوگی تو میں تمام دوستوں سے گزارش کرتا ہوں ایک بات آپ سے میری گزارش ہے صبر ہو سکتا ہے جس طرح بیٹھے اسی طرح اپنی جگہ پہ کھڑے ہو میرے دائیں طرف والے دوستوں سے انتہائی گزارش کروں گا اسٹیج کے سامنے کہ پیچھے والے دوستوں سے آپ صبر سے اب آپ سے میری گزارش ہے بادشاہ سرکار فرماتے کہ میرے پاس وہ آتا ہے کہ جس کے مقدر میں شفا اللہ نے دیتا ہے اور مجھے بھی وہاں بھیجتا ہے کہ جہاں لوگوں کے مقدر میں شفا لکھتا ہے لہذا تو آپ سے گزارش ہے ایک آپ لوگ پیشانی پر رکھیں دوسرا آپ سار کے پیچھے رکھیں اگر دوسرا آپ فارغ نہیں میری بہنیں میری بیٹیاں مائیں وہ سبھی اس نظریے سے کہ پھول بادشاہ سرکار ماریں گے اور شفا کون دے گا پوچھے بات سے کون دے گا اللہ اور صدقہ رسول کا ہاں حضور کے وسیلے سے انشاء اللہ دم ہوگا تمام اب آپ دم کے لیے تیاری کریں اپنے اپنے سر مصطفیٰ جانِ رحمت بلا ہو سلام
جتنے لوگ اس محفل میں شریک ہوئے